محمد الیاس ایک مہینے سے کھانسی کی بیماری میں مبتلا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور صحت اور سلامتی والی زندگی عطا فرمائے۔ آج میں آپ کے لیے مولانا مکی الحجازی صاحب کا ایک عمل لے کر آیا ہوں۔ اس عمل کا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ کو کھانسی ہے، چاہے وہ کتنی زیادہ پرانی اور کتنی سخت سے سخت کھانسی ہی کیوں نہ ہو، انشاءاللہ آپ کی وہ کھانسی اس عمل کی وجہ سے ختم ہو جائے گی۔ اس عمل کو سننے سے پہلے آپ یہ بات جان لیں کہ کوئی بھی عمل ہے یا وظیفہ ہے، اس وقت ہی وہ عمل کام کرتا ہے جب آپ کو اس کے اوپر مکمل یقین ہوتا ہے۔ اگر آپ عمل یا وظیفہ پورے یقین کے ساتھ اور اعتماد کے ساتھ اور بھروسے کے ساتھ کرتے ہیں تو آپ کو وہ عمل فائدہ دیتا ہے، لیکن اگر آپ کو یقین نہیں ہے اس عمل کے اوپر تو آپ کو اس عمل سے اتنا زیادہ فائدہ نہیں ہوتا۔ تو ناظرین، آپ پورے یقین کے ساتھ انشاءاللہ اس وظیفے کو اگر کریں گے تو آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ تو چلیے سنتے ہیں مولانا مکی الحجازی صاحب کا وہ عمل جو کھانسی کے لیے انہوں نے اپنے درس میں بتایا ہے۔ محمد الیاس ایک مہینے سے کھانسی کی بیماری میں مبتلا، اللہ شفا عطا فرمائے۔ پڑھنے کے لیے وہی لیس لہا من دون اللہ کاشفہ، جو بھی بیماریاں ہیں نا ایسی لا علاج، ان کے لیے یہ بالکل اکسیر ہے۔ یعنی میں نے کئی دوستوں کو بتایا جو کینسر میں مبتلا تھے، اللہ کی رحمت سے شفا ہو گئی۔ تو دیکھیے ناظرین، کتنا مختصر سا عمل ہے، لیکن اس کی وجہ سے آپ کی بہت بڑی پریشانی حل ہو سکتی ہے۔ آج کی اگر آپ کو اس ویڈیو سے فائدہ ہوا تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کے بڑے بڑے اور مشہور علماء کے وظائف آپ تک پہنچتے رہیں تو ہمارے اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں۔